کاشانہ کی سابقہ رہائشی اقرا کائنات کی پر اسرار موت کا یہ معاملہ ہے۔ خاتون کی لاش کا پوسٹ مارٹم کروا لیا گیا ہے۔ اقرا کے میدے کے نمونوں کو فورینسک لیب بھیجوایا جائے گا۔ اسی پر دیکھیے یہ خصوصی رپورٹ۔ لاہور کے علاقے ٹاؤن شپ میں واقع کاشانہ مرکز میں پرورش پانے والی لڑکی اقرا کائنات کی پراسرار موت نے کئی سوالات اٹھا دیے۔ خاتون کی لاش کا پوسٹ مارٹم کروا لیا گیا، جس کے بعد اقرا کے میدے کے نمونوں کو فورینسک لیب بھجوایا جائے گا۔ پولیس کی ابتدائی تحقیقات کے مطابق اقرا کائنات کا شوہر اور سسرالیوں سے جھگڑا چل رہا تھا۔ اقرا اپنے شوہر عابد سے جھگڑا کر کے اپنی سہیلی کے پاس گئی تھی، جبکہ اقرا نے زہریلی اشیاء استعمال کی، جس پر اسے ہسپتال منتقل کیا گیا۔ ہسپتال سے ڈسچارج ہونے کے بعد اسے ایدی سینٹر ٹاؤن شپ پہنچا دیا گیا۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ 5 فروری کو اقرا کی موت کی اطلاع موصول ہوئی، جس پر ایف آئی آر درج کی گئی۔ دوسری جانب کاشانہ کی سابق سپرنٹنڈنٹ افشا لطیف کا کہنا ہے کہ کائنات نے فلاحی اداروں میں پرورش پائی، اقرا سے غیر اخلاقی اور غیر مناسب کام بھی کروائے جاتے رہے اور وہ واحد لڑکی تھی جو فلاحی اداروں کے راز جانتی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں نے خود اقرا کائنات کی عابد نامی شخص سے شادی کروائی۔ اقرا کا شوہر بر وقت نہ پہنچتا تو اسے لاوارث لاش کے طور پر دفنا دیا جاتا۔ افشا لطیف نے حکومت سے اقرا کائنات کیس کی شفاف انکوائری کی اپیل کر دی ہے۔